नाज़रीन कराम, प्रोग्राम बज़्म शायरी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमारी आज की मेहमान शायरा अमेरिका से तशरीफ़ लाई हैं और पाकिस्तान की अदबी फ़ज़ा में आपका नाम बहुत ही जाना पहचाना है। दिल के मौसम और कोई भी रुत हो की शायरा, जो कि अभी मनसा शहूद पर नहीं आई है, लेकिन मेट्रो वन के तवस्सुत से हम नाज़रीन तक अपनी मेहमान शायरा की दूसरी किताब की भी आपको ख़बर दे रहे हैं। आपके बारे में बताती चलूँ कि आपकी शायरी में मौजूद तजर्बा पसंदी, तनाज़ी और ज़िंदगी से बराह रास्त हम कलाम होने की अदा ने आपकी शायरी को महज एक खातून की शायरी नहीं रहने दिया। यही नहीं, आपको ज़िंदगी को बामकसद बनाने का पेहम अरमान शौक़ सफ़र पर आमादा रखता है, और ये सफ़र तो वो है कि जिसमें पाँव नहीं दिल थकता है। हमारी आज की मेहमान शायरा मोहतरमा फ़रा इक़बाल, प्रोग्राम बज़्म शायरी में मोहतरमा फ़रा इक़बाल को तहे दिल से खुश आमदीद कहती हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और मैं खुद मेट्रो वन की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज मुझे मौका दिया। आपको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगी कि आपकी दूसरी किताब को कि अभी मनसा शहूद पर नहीं आई है, लोगों को नहीं पता कि मनसा शहूद पर आ चुकी है, लेकिन हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं कि मैं 4 साल के अरसे में आपकी दूसरी किताब मनसा शहूद पर आई। उसके लिए भी मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। कल इसकी एक्चुअली तकरीबन रूनुमाई है, लेकिन मेरा ख्याल है कि हो चुकी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, ये बताइए कि आप काफ़ी अरसे से ह्यूस्टन में मुकीम है, तो वहाँ की अदबी फ़ज़ा कैसी पाई जाती है? ह्यूस्टन की अदबी फ़िज़ा निस्बतन बाकी बड़े शहरों के थोड़ी सी कंजस्टेड है जी, और बहुत ज़्यादा प्रमोशन वहाँ पे नहीं मिलता है, ख़ास तौर पर ख़वातीन शायरात को। बताइए कि आप मुसव्विरा भी हैं जी, आपने फ़ज़ाई मेज़बानी भी की है जी, फलकज़ाद भी हैं आप जी, और रेडियो पर भी आप प्रोग्राम्स करती रही हैं, जी। तो इतनी आप हमजद शख्सियत हैं। अब आपने अपने आप को शायरी तक जैसे महदूद किया, चूँकि शायरी तो आपसे बहुत लहू मांगती है और बहुत ज़्यादा आपको तन्हाई की तरफ ले जाती है। कैसे लगता है आपको, सब दुनिया एक तरफ और आप एक तरफ? मेरा ख्याल है कि आपको जिस चीज़ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत होती है उसकी खातिर आप कुछ भी छोड़ने पे तैयार हो जाते हैं, और एक्चुअली मैंने छोड़ा कुछ भी नहीं है। वो तमाम चीज़ें जो हैं वो मुझे इंस्पायर करती हैं, पस मंज़र में तो पस चली गई मंज़र हैं। में रहती हैं और इंस्पायर करती हैं। एक्चुअली वो फ्यूल है, जी, वो फ्यूल है जो मेरी शायरी का फ्यूल है। तो शायरी सामने आ जाती है और वो तमाम चीज़ें सामने नहीं आती, लेकिन मैं कर रही हूँ, वो सब कुछ साथ साथ चलता रहता है। बहुत जब भी मुझे मौका मिलता है मैं वो रेडियो पे प्रोग्राम तो अभी भी कर रही हूँ, जी, और उसके ज़रिए एक्चुअली शायरी में और निखार आता है। जी, जी, तो रेडियो पे भी शायरी का सेगमेंट चलता है, लोग मुझे भी अपने अशार सुनाते हैं, दूसरे लोगों के भी सुनाते हैं। अपने अशार आप लोगों को भी सुनाते मैं हैं। अपने अशार भी लोगों को सुनाती हूँ। इस वक्त आप मेरे ख्याल में नज़्म सुना रही थी, कश्फ। जी, कश्फ मेरी बहुत शुरू की नज़्म है। जी, इस कायनात के राज क्यों मुनकशिफ होने लगे, बहुत अच्छी। इस कायनात के राज क्यों मुनकशिफ होने लगे, हम नफस हम ज़ात क्यों ज़ात को खोने लगे। क्या बात है। जो आँख की बीनाई में गहराई सी दर आई है, कोई गुजरे वक्त की बात है या नई शनासाई है। बहुत अच्छी। मेरी निगाहें देखती जो देखना नायाब है, कोई मौज सी ये मौज है जो रोकना अजाब है। बहुत अच्छी। वजूद क्यों है मुंतशिर, ख्याल किसका मुंतज़िर, सवाल जो उठने लगे क्या क्या हर्फ होने लगे। बहुत अच्छे। इस कायनात के राज क्यों मुनकशिफ होने लगे। क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया खूब। जी। अच्छा, मुसव्विरी के हवाले से ये बताइएगा कि जैसे आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से फ़ाइन आर्ट्स में मास्टर्स किया, जी। तो जैसे कोई आर्टिस्ट जो है वो राख को पेंट करता है, जी जी, शायरी इनसे कोई बाहमी रब्त बना सकती है? बहुत ज़्यादा रब्त है, क्योंकि शायरी भी आप शेर कहने से पहले मंज़र बनता है आपके जहन में, और उस मंज़र में रंग भी होते हैं। तो मुझे ये एडवांटेज है कि मैं वो उन रंगों को उनके लिए मुनासिब अल्फाज तलाश कर लेती हूँ। जी, तो एक्चुअली मुझे ये एडवांटेज है पेंट करने का कि वो मंज़र मेरे लिए बड़ा आसान है लिखना, वो मंज़र लिखना मेरे लिए, उसको कलर करना बहुत आसान है मेरे लिए, जी, क्योंकि वो मंज़र ऑलरेडी मेरे जहन में मौजूद है। मैं तमाम अशार को पहले इमेजिन करती हूँ, जी। मैं अपनी किसी भी क्रिएशन को पहले इमेजिन करती हूँ। तो क्या सुनाना पसंद फरमाएंगी हमें? अगर आप नज़्म सुनना चाहें तो एक टाइटल, क्योंकि दिल के मौसम है जी, और उस पर मैंने एक नज़्म लिखी थी। जी, मौसम दिल का बदले तो आंखें भी मुस्काती हैं, बहुत अच्छी, राज ना दिल के जाहिर हो जाएं, पलकें झुक झुक जाती हैं। बहुत अच्छी, जज्बों से बोझल धड़कन, रंगों से झिलमिल दर्पण,
ایک خیال کی رانائی میں کتنے گیت سناتی ہیں. بہت اچھا. تتلی پھول ہوا اور بادل، جھیلیں جنگل دریا ساحل، منظر منظر لہراتی ہیں، گھڑیاں وقت کی رک جاتی ہیں، نہ کہنے والی باتیں بھی چپکے سے کہہ جاتی ہیں. موسم دل کا بدلے تو آنکھیں بھی مسکاتی ہیں، آئینہ بن جاتی ہیں. بہت خوب، بہت خوب. اچھا، آپ کا ایک شعر ہے کہ دیکھ لوں خواب تو تعبیر سے ڈر لگتا ہے، لوح محفوظ کی تحریر سے ڈر لگتا ہے. یہ آپ کی بڑی خوبصورت غزل ہے. جی اگر آپ وہ غزل سنائیں ہمیں. ضرور، شور. اور اس کا یہ جو پہلا شعر ہے یہ میری کتاب کے بیک پہ بھی میں نے جی اس کو جی دیا جی. ہے. یہ ایک دم سے کچھ اشعار ہوتے ہیں جو آپ کو اپنی گرفت میں لے لیتے ہیں بالکل. اور پھر وہ مستقل سفر میں رہتے ہیں. جی. مجھے اس کے کچھ ایک دو اشعار تو یاد ہیں جی اور کچھ مجھے شاید ایک آدھ اس کا جو ہے وہ یاد نہیں ہے، تو میں کوشش کرتی ہوں. ابھی تو مجھے وہ سامنے نہیں آ رہا ہے میرے، تو میں جو آپ بھی کو آپ کے جی سامنے آ جو رہا ہے وہ میرے مجھے سنا دیں. مجھے یاد آتا ہے میں وہ آپ کو سنا دیتی ہوں. دیکھ لوں خواب تو تعبیر سے ڈر لگتا ہے، دیکھ لوں خواب تو تعبیر سے ڈر لگتا ہے، لوح محفوظ کی تحریر سے ڈر لگتا ہے. بہت اچھا، بہت خوب. تیرے چہرے کے خد و خال نہیں ہیں ایسے، تیرے لہجے میں چھپے تیر سے ڈر لگتا ہے. بہت اچھا. دشمنی میں بھی کبھی حد سے گزر پائے نہ ہم، عدل و انصاف کی زنجیر سے ڈر لگتا ہے. مرحلہ عشق کا درپیش ہوا ہے جو اب، آگہی کی اسی تفسیر سے ڈر لگتا ہے. کیا بات ہے، بہت اچھا، بہت خوب. اچھا، آپ کی شاعری کو اگر دیکھا جائے اور اس پر ایک تائرانہ سی نگاہ ڈالنے سے ہی اندازہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو زبان استعمال کی ہے اور آپ نے جو ایک براہ راست جو گفتگو کی ہے، آپ نے اس کو جوں کا توں آپ نے پیش کر دیا. یہی کچھ رنگ آپ کی غزلوں میں بھی پایا جاتا ہے اور آپ نے انہیں بہت زیادہ، جیسے خاتون ہونے کے ناطے خواتین کی شاعری میں بہت زیادہ چھپانے کی کوشش سبھات، کی. چھپانے کی، دبانے کی چیزوں کو، اور چونکہ ان کی زندگی میں شاید گھٹن اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ بتا نہیں سکتی ہیں لوگوں کو. ایک بڑا حوصلہ درکار ہوتا ہے انسان کو اتنی ساری اور ایسی باتیں کرنے کے لیے. میرا خیال ہے کہ اگر آپ آنیسٹ نہیں ہیں اپنے ساتھ اور اگر آپ ٹرو نہیں ہیں اپنے ساتھ تو پھر ان سب چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جی. اگر آپ نے ایک ماسک چڑھا کے ہی شاعری کرنی ہے جی. تو پھر وہ آپ اپنے سیٹسفائی تو نہیں ہوں گے. جی. اندر سے آپ تو سیٹسفائی نہیں ہوں گے. بے شک ہو سکتا ہے کہ دنیا سیٹسفائی ہو جائے اس سے. جی. آپ نے اس کو تھوڑا سا چھپا لیا، کرافٹنگ کر لی تھوڑی سی اس کی، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ میں اس سے سیٹسفائی ہوں. مجھے جو ہے وہ ٹرو پکچر چاہیے، ریئل چاہیے، اصلی. میں نقل سے سیٹسفائی نہیں ہوتی اور میں چھپانے پہ بھی بلیو نہیں کرتی، بیکاز دے آر آل فیکٹس آف لائف. یہ سب زندگی کی حقیقتیں ہیں. غزلوں سے ایک جو رغبت ہوتی ہے میرے خیال میں جی بہت جی سے لوگوں کو نظم بالکل سے ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو بالکل غزل سے رغبت ہوتی بالکل ہے. بالکل. اس میں ایک غزل ہے میری جو مجھ سے اکثر لوگ فرمائش کر کے سنتے ہیں، اس کو میں وہی آپ کو سنا دیتی ہوں. گلا کریں گے تمہیں سے کہ حق ہمارا ہے، بہت اچھا. گلا کریں گے تمہیں سے کہ حق ہمارا ہے، یہ اور بات کہ ہم کو بھرم بھی پیارا ہے. وہ بزم گل تھی جہاں تم ہمیں ملے تھے کبھی، وہ بزم گل تھی جہاں تم ہمیں ملے تھے کبھی، اسی مہک نے تو اب تک ہمیں سنوارا ہے. بہت اچھا، بہت اچھا. سفر تھا زیست کا جس کی تھکن ہے چہرے پر، سفر تھا زیست کا جس کی تھکن ہے چہرے پر، نہ پوچھئے کہ اسے کس طرح گزارا ہے. بہت اچھا، بہت اچھا. قفس میں قید ہو جو اس سے پوچھنا کیسا، قفس میں قید ہو جو اس سے پوچھنا کیسا، فلک پہ چاند ہے روشن کہ ایک ستارہ ہے. بہت اچھا، بہت یہ خوب. جو ابھی آپ بات کہہ رہی تھی جی. یہ وہی فیلنگ ہے. جی. جھلک رہی ہے کوئی ذات مجھ میں پوشیدہ، جھلک رہی ہے کوئی ذات مجھ میں پوشیدہ، وجود میرا حقیقت میں استعارہ ہے. بہت خوب، بہت اچھا شعر ہے، دوبارہ پڑھیے گا. جھلک رہی ہے کوئی ذات مجھ میں پوشیدہ، وجود میرا حقیقت میں استعارہ ہے. بہت اچھا، بہت خوب. اچھا، یہ اتنا جو آپ نے فرمایا کہ آپ آنیسٹ ہو کے لکھتی ہیں اپنے ساتھ اور اتنی گہرائی سے
ایک بات کو سامنے لے کر آتی ہیں. تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ خواتین جو ہیں وہ ابتدا میں کم از کم اس طرح سے نہیں لکھتی جیسے کہ آپ نے دل کے موسم میں لکھا ہے. حالانکہ یہ جو کی تو شاعری ہے, زندگی کی سچی تصویر آپ نے پیش کی ہے, لیکن اس میں کہیں بھی نہ تو ہانپنے کا احساس ہے, نہ لڑکھڑانے کا احساس ہے, نہ کہیں گر جانے کا احساس ہے. تو یہ اتنا توانا احساس آپ نے کیسے پایا اپنے اندر؟ کیونکہ میں نے اس کو انجوائے کیا, میں اس سے گھبرائی نہیں. میں نے پہلے اس کو اپنے ساتھ مکالمہ کیا, اور پہلے اپنے ساتھ میں نے ساری فائٹ کر لی کہ کیا مطلب یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے, اور میں کیسا فیل کر رہی ہوں اس کے ساتھ. تو مجھے بہت اچھا لگا. جی, مجھے آنیسٹ ہونا یا سچا ہونا مجھے بہت اچھا لگا, تو اس لیے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوئی. میں نے انجوائے کیا, اس چیز کو میں نے انجوائے کیا. آپ نے فضائی میزبانی بھی کی, اور اس عمل نے آپ کی شاعری کو کتنا نکھارا, چونکہ ایک آپ سفر میں ہوتے ہیں اور آپ فضاؤں میں ہوتے ہیں. یہ جو ایک فیلنگ ہے اس کے پیچھے کبھی یہ ہوتا ہے کہ کبھی شاعری بہت زیادہ اس میں در آتی ہے یا اس کو جلا ملتی ہے اس عمل سے؟ اس حد تک کہ گو کہ یہ شاعری سے بہت پہلے کی بات ہے, اور اس حد تک کہ آپ کی آبزرویشن یا وسعت ذہن کی اور آپ کی جو نظر ہے, آپ کی ذہنی وسعت بہت بڑھ جاتی ہے. کیونکہ آپ اتنے زیادہ لوگوں سے ملتے ہیں, آپ اتنے زیادہ لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, ان کے رکھ رکھاؤ کو, ان کی بات چیت کو, ان کی لینگویجز کو سمجھنے لگتے ہیں. آپ نے دن دیکھا ہوتا ہے, اچانک رات دیکھی ہوتی ہے, کبھی بادل دیکھے ہوتے ہیں, کبھی آپ نے ایسی ایسی چیزیں دیکھی ہوتی ہیں جو عام طور پہ لوگوں نے نہیں دیکھی ہوتی. جی جی. تو وہ تمام چیزیں مل کے جب آپ کے پاس جمع ہو جاتی ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ آپ کو پھر وہی بات میں کروں گی کہ آپ کی جو بھی کریشن ہے وہ فیول کا کام کرتی ہیں اس کے لیے.